وما تكون في شان وما تتلو منه من قران ولا تعملون من عمل الا كنا عليكم شهودا اذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذره في الارض ولا في السماء ولا اصغر من ذلك ولا اکبر الا في کتاب مبین رئے نبی آپ جس حال میں ہوتے ہیں وما تکونو فی شان آپ جس حال میں ہوتے ہیں اور آپ قرآن میں سے اللہ کی طرف سے جو تلاوت کر رہے ہوتے ہیں وما تطلو منہو من اللہ من قرآن یہ ہو گیا خطاب رسال الم کے ساتھ پھر آگے عموم لوگوں کی طرف رخ ہوتا ہے اور تم تم لوگ جو بھی عمل کرتے ہو اولا عملوں نے میرا عمل دوران مصروفیت ہم تم پر ناظر ہیں اور زمین و آسمان کے ذرہ برابر اور اس سے چھوٹی یا بڑی کوئی چیز ایسی نہیں جو آپ کے رب سے پوشیدہ ہو اور روشن کتاب میں درج نہ ہو ایک جامع تعبیر ہے اس انسان کے اعمال کے سبت کے سلسلے میں کہ انسان سے سرزنش ہونے والی ہر حرکت ہر عمل اور ہر جنبش محفوظ ہوتی ہے کوئی بھی عمل جب وجود میں آتا ہے اس کے لیے پھر فنا نہیں ہے فرمایا و ماتکنفیشان آپ جس حال میں ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک تسلی ہے ایک تائید ہے اور حمایت کی بات ہے آپ جس حال میں ہوتے ہیں اطمینان کی حالت میں ہوتے ہیں حال حالت قلبی حالت ذہنی ہے حالت فکری ہے آپ کی اس حضل و ملال میں ہوتے ہیں آپ اطمینان میں ہوتے ہیں ابھی کبھی اضطراب میں ہوتے ہیں ہما تک فیشان انسان کی ذہنی کیفیت اور انسان کی فکری کیفیت بھی محفوظ ہے اس کا مطلب یہ ہے وہ بھی محفوظ ہے وَمَا مات مِنْهُ من قُرْآنٍ آگے ٹھیک ہے قرآن کی تلاوت آواز کے ساتھ ہوتی ہے وہ بھی محفوظ ہے وَلَا عمل مِنْ عَمَلٍ من عمل کوئی عمل کوئی حرکت کوئی جمبیش منفی مثبت کوئی بھی ہو یہاں تک تو رسال المپ کے لیے خطاب ہے اماتکن شان وما ترمن من قرآن یہ دو باتیں رسال الم کے ساتھ ہیں مخصوص کہ آپ جس حال میں ہوتے ہیں آپ قرآن میں سے کسی حصے کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں وہ اللہ کے سامنے ہے من عمل باقی لوگوں کی طرف سخن کا رخ ہوتا ہے کہ تم جو بھی عمل انجام دیتے ہو اللہ کن علیکم شہدا ہم تم پر ناظر ہیں جی ناظر ہیں اللہ کے نکاح سے کوئی بھی حرکت جو ہے وہ عمل پوشیدہ نہیں ہے اردو فی جب تم اس عمل میں مصروف رہتے ہو تو فیغو نفاذہ کسی بات چیت میں کسی گھپ شپ میں کسی گفتگو میں کسی کام میں منہمک رہنا کسی کام میں انہماب تمہارا ہوتا ہے وما ازب و رب کا ولا فض من فصماس ولا اکبر اور پوشدہ نہیں ہے آپ کے رب سے ایک ذرہ کے برابر بھی کوئی چیز زمین میں ہو آسمان میں ہو یا ذرہ سے بھی چھوٹا یا ذرہ سے بھی کوئی چھوٹی چیز ہو یا بڑی چیز ہو اللہ فی کتاب مبین وہ کتاب مبین روشن کتاب میں یعنی لوح محفوظ میں وہ سب عمل جو ہے وہ محفوظ اور سبت ہوتا ہے ابھی اس وقت کے انسان کو پتہ چلا ہے اس وقت کے انسان کو کہ اسرار کائنات کے انکشاف کے ابتدائی مراحل میں ہے انسان شاید ابتدائی ترین مراحل میں ہو آگے بہت کچھ انسان کے سامنے اس کائنات کے سینے میں جو محفوظ راز ہے وہ منکشف ہونے والے ہیں اس وقت اس آیت کی تفسیر اور واضح ہو جائے گی اس وقت تک جو ابتدائی مراحل میں ہے انسان کو پتہ چلا ہے کہ جب انسان کو کوئی عمل وجود میں آتا ہے یعنی انرجی وجود میں آنے کے بعد قابل فنان نہیں ہے یہ بات سمجھ میں آ گئی ہے یا بتاتا رہتا ہوں آپ کو کرارن قرآن کے ساتھ جب قرآن تکرار کرتا ہے ہم بھی درس میں تکرار کرتے ہیں کہ انسان کا اچھا عمل جو ہے وہ آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتا اور برا عمل آپ کی جان نہیں چھوڑتا ہمیشہ سبت رہتا ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ رہتا ہے آپ کا عمل گروی ہے اپنے عمل کے گروی ہے انسان انسان رہین و عملی ہی اپنے عمل کے اپنے کام کے ہاتھ میں گرفتار پھنس گیا آپ کوئی کام صادر ہو گیا ہو گیا آپ اسے جان چھڑانا مشکل ہے ممکن ہے ناممکن نہیں ہے جان چھڑا سکتے ہیں جان چھڑا سکتے ہیں بتائے آپ کو اچھا عمل جب صادر ہوتا ہے اللہ سے پوشیدہ بھی نہیں ہو اور وہ ثابت بھی رہتا ہے اسے جان چھڑانا صحیح عمل اگر آپ سے صادر ہوا ہے وہ آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گا اللہ ان کی کوئی ایسا عمل سرزد نہ ہو کہ وہ عمل حبت ہو جائے پھر وہ آپ کا ساتھ چھوڑے گا کوئی برا عمل اگر سرزت ہوا ہے تو آپ کی جان نہیں چھوڑے گا الا ان کی مغفرت ہو جائے افو ہو جائے اگر افو ہو جائے تو پھر ٹھیک ہے وہ عمل جو ہے وہ آپ کی جان چھوڑ دے گا اس کو افو کرنا اس عمل اور آپ کے درمیان میں حائل ہونا صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہی قدرت موجود ہے باقی لوگ وسیلہ اور شفیع شفیع بن سکتے ہیں شفاعت ہوتی ہے اور رکاوٹ پیدا کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے اللہ بخشنے والا ہوتا ہے وہ مایاز پوشیدہ نہیں ہے ان ربی کا من مت قالدن فضو سما ذرہ کے برابر بھی کوئی چیز نہ زمین میں نہ آسمان میں اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ نہیں ہے ہمارا یہ عقیدہ ہے تقریباً تمام مسلمانوں کا اب عقیدہ ہے کسی زمانے میں یہ عقیدہ نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کا یہ بعض اسلامی مکا فکر کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ آسمانوں کے اوپر ہے عرش کے اوپر بیٹھا ہوا ہے اور شب قدر کو آسمان اول پہ اللہ تعالیٰ اتر آتا ہے بعض لوگوں نے کہا تھا کہ ایک اپنے ممبر کے ایک پلے سے نیچے اتر کر کے کہا اس طرح اتر آتا ہے یہاں تک بھی کہا کرتے تھے ابھی تھوڑی سی تصحیح ہو گئی ہے ہمارا نظریہ قدیم سے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جسم و جسمانیات سے مبرہ اور منزہ ہے یا اللہ کسی جگہ میں منحصر نہیں ہے حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کہہ دے اللہ کس چیز پر ہے تو اس نے اللہ کو اللہ سے باقی کائنات کو خالی کر دیا اللہ اگر عرش پر ہے تو پھر عرش میں اللہ ہے باقی کائنات میں اللہ نہیں باقی کائنات کے ان ذرات کو ایل کا ایل پر علم حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو کوئی وسیلہ کوئی ذریعہ اختیار کرنا پڑے گا جس طرح ہم لوگ ذریعہ اور وسیلہ اختیار کرتے ہیں خود تو عرش کے اوپر بیٹھے ہیں باقی آسمانوں اور زمین میں جو کچھ عمل ہوتا ہے وہ فرشتوں کو بھیج پا کر ان سے رپورٹیں لے کر کے اپنے علم میں اضافہ کرنا پڑتا ہے معاذ اللہ ایسا نہیں ہے اللہ تعالیٰ کسی جگہ میں محدود نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے لیے مکانیت کا تصور نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے لیے زمانے کا تصور زمان و مکان مخلوقات کے لیے کا خاصہ ہے زمان اور مکان مخلوقات کا خاصہ ہے اللہ تعالیٰ کے لیے نہ مکان ہے نہ زمان نہ آئندہ نہ مستقبل میں فرق کائنات میں اس قسم کی مثالیں بھی ہیں اللہ تعالیٰ کے میں کو سمجھنے کے لیے ایسا بھی نہیں وال مسَ اللہ حافظ سماوات والا مسَل بھی موجود ہے غیرضمانی چیزیں موجود ہیں آپ کے پاس جب اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی زمان و مکان نہیں ہے آسمان میں اور زمین میں جو کچھ بھی واقع ہوتا ہے سب اللہ تعالیٰ کے سامنے اس لیے ہمارے بارے میں فرمائیں کہ ہم تو خود تم سے زیادہ نزدیک لہٰذا جب اللہ تعالیٰ کسی مکان و زمان میں محدود نہیں ہے کسی کسی عمل کا اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ رہنا کہ تصور قابل فہم نہیں ہے تصور نہیں ہو سکتا نہیں کہ اعتراف اور اقرار اور عقیدہ کی بات چھوڑے تصور نہیں ہو سکتا جو اللہ تعالیٰ کے بارے میں صحیح موقف اختیار کیا جائے اس صحیح موقف کے بعد تصور قابل تصور نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی عمل کوئی چیز پوشیدہ ہو پوشیدہ نہیں ہے اللہ فی کتاب مبین یہ اللہ کی کتاب مبین میں محفوظ و سبت بھی ہے آپ کے پروردگار سے پوشیدہ بھی نہیں ہے اور ساتھ ساتھ کتاب مبین میں سبت بھی ہے یعنی جب وجود میں آتا ہے وجود میں آنے کے بعد سبت ہے اور اس سے مچنا نہیں ہے دو باتیں